یہ منفرد ماحولیاتی نظام پنجاب اور یاد کے لیے مثالی ماحول فراہم کرتا ہے۔ دیکھیں تو آپ ان شاندار جانوروں کو ڈھلوا کر کے آپ اپنوں پر چھلانگ لگاتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں۔ سلطان علی کی پیدل ان کے موٹے گھماؤ دار سینگ اور لمبی گردن کے گچھے انہیں واقعی قابل دیکھ بناتے ہیں۔ نمک کی بہا پنجاب اور یاد کی بہا میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ان کے نصاب یا انہیں چرنے افزائش نسل اور اپنے بچوں کی پرورش کے لیے ایک محفوظ پناہ فراہم کرتے ہیں۔ اس جگہ پر حفاظتی کوششیں ان کی مسلسل خوشحالی کو یقینی بناتی ہیں، جس سے اب ان شاندار مخلوقات کو ان کے دوبارہ تفریح کردہ قدرتی ماحول میں دیکھ سکتے ہیں۔ اب تیار ہو جائیں پاکستان آرمیت پر اپنی توجہ۔ یہ ہرن اپنے جنگلوں اور گھاس کے میدانوں میں رہتے ہیں اور ان سے لنچوں کے سیدھے سین رکھتے ہیں جو انہیں جنگل کے سلطان دی کیا رہا کال والے پیدل نہ پری دیتا جیت لکھ پیش کرتے ہیں۔ لیکن پاکستان دیا سامنے کا ہرن بھی آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ بڑے حصے والے ہرن اپنے لمبے ٹانگوں سلطان کا ویڈیو گٹ گٹ چوڑی کا ان کے سینوں کے سامنے جوڑا ہوا ان کا پیرا کوٹ انہیں جنگلوں میں چھپنے میں مدد دیتا ہے۔ جہاں وہ چرنا اور پانی پینا پسند کرتے ہیں۔ اب ذرا نیل گائے پر نگاہ ڈالی جو ہندوستان سے بڑے اعظم میں پائے جانے والے سب سے بڑے ہیں۔ ان کا شاندار سائز اور طاقتور جسم حیرت انگیز ہوتا ہے جو انہیں جنگل میں چھپنے میں مدد دیتا ہے۔ اس سفاری میں آپ انہیں قریب سے دیکھ سکتے ہیں اور سفر کے اختتام چھوٹے جسم کے ہرن اپنے پتلے جسم، لمبے ٹانگوں اور بڑی آنکھوں کے لیے مشہور ہیں۔ ان کا رنگ بیرامائل ہوتا ہے اور ان کے جسم پر سفید نشان انہیں ایک منفرد ظہور دیتے ہیں۔ انہیں گروہوں میں چلتے اور پھلانگ لگاتے دیکھنا ایک دلچسپ منظر ہے۔ پاکستان ڈیئر سفاری صرف ان خوبصورت ہرنوں کو دیکھنے کے بارے میں نہیں ہے بلکہ یہ ان کے ماحول اور ان کے ماحولیاتی بس ختم بالکل بس نو جی کے نا نو دل تم خوش ہو پری دل چڑھ پی جی ہلو جنگلی لبرا سلطان جنگل لے کر
وګوره دا چرته غټه ده بکلي کې غټه بولے دے یار داؤں بورے مکمل طور پر سیاہ ہوتا ہے جو انہیں جنگل میں چھپنے میں مدد دیتا ہے اس سفاری میں آپ انہیں قریب سے دیکھ سکتے ہیں اور سفر کے اختتام پر چنکارا ہرن سے یہ چھوٹے جسی کے ہرن اپنے پکڑے جسی لمبے ٹانگوں اور بڑی آنکھوں کے لیے مشہور ہیں ان کا رنگ برامائی ہوتا ہے اور ان کے جسم پر سفید نشان انہیں ایک منفرد ظہور دیتے ہیں انہیں گروہوں میں چلتے افلام لگاتے دیکھنا ایک دلچسپ منظر ہے پاکستان ایئر سفاری صرف ان خوبصورت خانوں کا ماحولیات کے نظام میں اگر کردار کو سمجھنے کے بارے میں آئیے سفاری پارک کا امیزنگ ویو دی خوبصورت ہے Amazing beauty of Pakistan. Oh, oh. Yeah, was it the better? Is it the better?